السلام علیکم احباب، منواتی پوائنٹ چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ دوستو، یہ سچ ہے کہ پیسہ خوشی نہیں خرید سکتا، لیکن یہ کسی نہ کسی طرح آپ کے خوابوں کو آرام دہ اور سکون تو بناتا ہے۔ روئے زمین میں بہت سے انسان ایسے ہیں جن کو دو وقت کا کھانا بھی نصیب نہیں ہوتا، اور بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنی زندگی کو طرح طرح کی عیاشیوں میں گزار رہے ہیں۔ تو آئیے دوستو، اس ویڈیو میں بات کریں گے دنیا کی مہنگی ترین گاڑیوں۔ یہ کون لوگ ہیں جو اتنی مہنگی گاڑیاں خریدتے ہیں، اور اتنی بڑی رقم یہ کیوں خرچ کرتے ہیں، اور انہیں چلانے والے کون ہیں؟ ان کاروں کی اعلیٰ قیمت دنیا کو اپنی توجہ کا مرکز بناتی ہے۔ یہ مہنگی ترین گاڑیاں صرف دنیا کے امیر لوگوں کے پاس ہیں۔ مہنگی ترین گاڑیوں کا شوق صرف سفر کرنے کے لیے نہیں، بلکہ دنیا کے ارب پتی لوگ شہرت حاصل کرنے کے لیے بھی ایسی گاڑیاں خریدنے کا رخ کرتے ہیں۔ تو چلیے دوستو، بات کرتے ہیں۔ نمبر ون، دوستو، رولز رائس کمپنی دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں بنانے کے حوالے سے خصوصی شہرت رکھتی ہے۔ اس کمپنی نے ایک ایسی گاڑی تیار کی جس نے سابقہ تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ اس کار کا نام سویفٹ ایل ہے، جس کی قیمت 13 ملین ڈالر ہے۔ پاکستانی کرنسی میں یہ قیمت تقریباً 1 ارب 30 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ یہ گاڑی مارکیٹ میں عام طور پر دستیاب نہیں ہے۔ یہ گاڑی ایک خاص ارب پتی کسٹمر کی سفارشات پر تیار کی گئی تھی۔ اس گاڑی کو خریدنے والے کسٹمر کا نام پوشیدہ رکھا گیا تھا۔ نمبر دو، دنیا کی دوسری بڑی مہنگی کار کا نام کوئنگ سیک CCXR ہے، جس کی قیمت 4.8 ملین ڈالر ہے۔ دوستو، پاکستانی کرنسی میں یہ تقریباً 40 کروڑ 38 لاکھ روپے بنتے ہیں، جس کی باڈی اصل ڈائمنڈ سے مل کر بنائی گئی ہے۔ اس کار کے منفرد ڈیزائن نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ اس حیران کن کار کو تیار کرنے والی کمپنی سویڈش کمپنی ہے۔ نمبر تین، دنیا کی تیسری بڑی مہنگی کار کا نام لیمبرجینی وینو روڈسٹر ہے۔ اس کی قیمت 4.5 ملین ڈالر ہے۔ یہ کار لیمبرجینی کمپنی نے تیار کی ہے، جو اٹلی کی مشہور سپورٹ ساز کار کمپنی ہے۔ یہ کار کمپنی کی 50ویں سالگرہ مکمل ہونے پر تیار کی گئی تھی۔ لیمبرجینی وینو روڈسٹر میں لفظ وینو کا مطلب زہر۔ اس کار کا ڈیزائن انتہائی خطرناک نظر آتا ہے۔ یہ کار دیکھنے میں ایک اجنبی خلائی کیپسول کی طرح نظر آتی ہے۔ اس کار کی سپیڈ 2.9 سیکنڈ پر 40 میل فی گھنٹہ کی رفتار ہے۔ یہ کار دنیا کی مہنگی ترین کاروں میں شامل ہے۔ شروع میں کمپنی نے صرف 3 گاڑیاں بنائی تھیں، اور بعد میں سب لوگ اس گاڑی کو خریدنے کے لیے پاگل ہو گئے۔ نمبر چار، دوستو، دنیا کی چوتھی مہنگی ترین کار کا نام میکلارن P1 ہے، جس کی قیمت 3.6 ملین ڈالر ہے۔ پاکستانی کرنسی میں اس کی قیمت 40 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ یہ کار عام استعمال کے لیے نہیں تھی، بلکہ دنیا کے امیر ترین ممالک کو مد نظر رکھ کر اس کو بنایا گیا تھا۔ اس کار کے زیادہ تر کسٹمر امریکہ، یو اے ای اور جاپان وغیرہ میں ہیں۔ اس کار کی سپیڈ 350 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار ہے، جبکہ اس کا وزن تقریباً 1290 کلو گرام ہے۔ یہ کار بھی سنگل ٹریک کے لیے بنائی گئی تھی۔ نمبر پانچ، دنیا کی پانچویں مہنگی گاڑی، جس کا نام لیکان ہائپر سپورٹس ہے، جس کی قیمت 3.4 ملین ڈالر ہے۔ یہ پاکستانی کرنسی میں تقریباً 37 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ اس گاڑی کی ایک منفرد بات یہ کہ یہ دنیا کی مہنگی ترین ہیڈ لائٹس رکھتی ہے، جو ہیرے اور یاقوت سے بنائی گئی ہیں۔ ان میں لگے ہوئے ہیروں کی تعداد 420 ہے۔ انجن اور غیر معمولی رفتار کے علاوہ اس کار کا ڈیزائن بھی انتہائی خوبصورت ہے۔ یہ عرب ممالک میں پہلی ایسی کار ہے جو مہنگی ترین کار ہے۔ اس کار کا وزن 1380 کلو گرام ہے۔ یہ کار ابوظہبی پولیس کے لیے تیار کی گئی تھی۔ اس کار کو بنانے والی کمپنی کا نام ڈبلیو موٹر ہے، جو عرب کی مشہور ترین گاڑیاں بنانے والی کمپنی ہے۔ یہ کار لبنان کی آٹو موبائلز کمپنی نے تیار کی تھی۔ نمبر چھ، دوستو، دنیا کی چھٹی بڑی مہنگی ترین کار کا نام بگاٹی کیرن ہے، جس کی قیمت 3.4 ملین ڈالر ہے۔ یہ پاکستانی کرنسی میں تقریباً 37 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ بگاٹی ویرن فرانس کی کمپنی بگاٹی نے مینوفیکچر کی ہے۔ بگاٹی دنیا کی نہ صرف مہنگی ترین کار ہے، بلکہ دنیا کی تیز ترین کار کا اعزاز بھی اس کو حاصل ہے۔ نمبر سات، دوستو، دنیا کی ساتویں بڑی مہنگی ترین کار کا نام آسٹن مارٹن وال کیری ہے، جس کی قیمت 3.2 ملین ڈالر ہے، اور یہ پاکستانی روپیوں میں تقریباً 35 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ یہ کار یونائٹڈ کنگڈم کی آٹو موبائل کمپنی آسٹن مارٹن نے تیار کی ہے۔
इस हैरान कन कार को डिजाइन करने वाले शख्स का नाम एड्रियन नेवी था। दोस्तों, दुनिया की आठवीं बड़ी महंगी गाड़ी का नाम फरारी पिनिफरीना सर्जियो है। इस कार की कीमत तकरीबन $3 मिलियन है, जो पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 33 करोड़ के बराबर है। नंबर 9, दुनिया की नौवीं बड़ी महंगी तरीन कार का नाम बुगानी हायरोबीसी है, जो इटली की कंपनी बुगानी ऑटोमोबाइल्स कंपनी ने मैन्युफैक्चर की है। बुगानी हायरो की कीमत $2.8 मिलियन है, जो पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 31 करोड़ के बराबर है। नंबर 10, दोस्तों, दुनिया की 10वीं बड़ी महंगी तरीन कार का नाम बुगाटी कैरन है। इस कार की कीमत $2.7 मिलियन है, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 30 करोड़ रुपए के बराबर है। इस कार का वजन बाकी कारों के मुकाबले में ज्यादा है। इसका वजन तकरीबन 1996 किलोग्राम है। ये कार फ्रांस की ऑटोमोबाइल कंपनी बुगाटी ने मैन्युफैक्चर की है। मजीद इस तरह की मालूमाती वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बेल के बटन को दबा दें। दोस्तों, अगर आपको ये मालूमाती वीडियो पसंद आई हुई हो तो लाइक जरूर करें।